آج کا سوال، قیامت کے دن زمین کیا کرے گی؟ آپشن سے اے کچھ نہیں کرے گی، بی زمین اور آسمان ایک ہو جائیں گے، سی زمین زور زور سے چیخے گی، ڈی زمین اپنے بوجھ باہر نکال دے گی اور لوگوں کی خبریں بیان کرے گی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کیا واضح دلیل آ جانے کے بعد بھی کوئی اختلاف میں پڑ سکتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے اے، ہاں اختلاف میں پڑ سکتا ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔